دیکھتے ہیں کہاں پر آتا ہے بھائی چار چکن شوایا ہیں اور ہم ہیں پانچ بندے ایک چکن شوایا گیا بھائی پانچ بندے ہیں اور چار چکن شوایا ہیں اور چار ہیں پائی فیس دیکھتے ہیں کس کی قسمت خراب ہے اسے بھائی یہ نینو کی باری آ گئی ہے نینو چل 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 پائی فیس اٹھا لے اٹھا لے اٹھا لے پائی فیس پائی پائی چکن شوایا یہاں پر دوسری گئی اسے بھائی دوسری گئی چکن شوایا دوسری گئی چکن شوایا میری باری آتی ہے دونوں جاتی ہے میری باری اسے بھائی اسے بھائی دعا مانگ لے میرے لیے نہیں نہیں آیا آپ کی میں دعا مانگ لوں آئے گی آئے گی اسے بھائی دیکھنا یہاں پہ ٹھہر رہی ہے میں بول رہا ہوں یہیں پہ ٹھہر رہی ہے دیکھ لو آپ پائی فیس پر نہیں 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 چلے ریڈی ہو جائے یار یہ کتنا ٹھنڈا ہے یار یار یہ کیسا پائی یہ کیا چل بھائی محمد چل محمد کی باری آ گئی ہے محمد نے غلط کیا ہے اب دیکھو کہاں ٹھہرتی ہے محمد کی مجھے تو یہ غلط لگ رہی ہے اسے بھائی یہ غلط کیا ہے پائی فیس پر ٹھہر جب مزہ آ جائے گا مزہ آ جائے گا میں کہہ رہا ہوں نہیں نہیں ہاں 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 نہیں پائی فیس پر ٹھہر اچھا یہ والا مار لو یہ والا کیوں مار لو جو قسمت میں آیا ہے چلیں جی اسے بھائی آپ کی باری آ گئی ہے دیکھتے ہیں آپ کیا لیتے ہیں دو پائی فیس دو چکن شوایا یہ چیز میری ہے فل چکن رکھے ہوئے ہیں دو دو ون ٹو ایک حسن نے لے لیا ایک اپنا یہ کیا ہو رہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے نہیں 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 خالی نہیں خالی ہے خالی ہے شوایا پر ہے فاول فاول ہے آپ شکر کرو بچ گئے پائی فیس سے چل چل حسن آرام سے بڑی سموتھ نہیں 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 فاول ہے فاول ہے فاول ہے چلو نینو چل نینو چل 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 صحیح طرح اپنا جوڑ لو جس طرح کرنا ہو چل نینو یہ پائی پائی فیس کچھ بھی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے اتنے سے ہو یہ کوئی سوایا لے گئے ہو یہ کیا تھا یہ کیا تھا آجا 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 آئی آئی نہیں بھئی چکن شوایا تو گئی سوایا بچی ہوئی ایک سوایا دو پائی فیس یہی مجھے دیکھتے کس کی قسمت خراب ہے ایک سوایا ایک نینو نے ایک حسن نے محمد چل بھائی محمد کا پائی فیس آیا ہے چل محمد چل چل یار